عالمی اقتصادی فورم کی 50ویں سالانہ اجلاس میں امریکہ کے صدر ڈونالڈ ٹرمپ اور ان کی عراقی ہم منصب براہم صالح کی ملاقات ہوئی۔ اس ملاقات کے بعد وائٹ ہاؤس نے کہا ہے کہ دونوں رہنماؤں نے عراق میں امریکی فوجی کردار کو جاری رکھنے پر اتفاق کیا ہے۔ واضح ہے کہ 5 جنوری کو بغداد میں ایران کی القدس فورس کے سربراہ قاسم سلیمانی کی امریکی ڈرون حملے میں ہلاکت کے بعد دونوں سربراہوں کی پہلی ملاقات ہے۔